آداب ناظرین، آئی این ڈی ٹوڈے نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات۔ شہر حضرمات کی ٹی یو ڈبلیو جے ایف یعنی تلنگانہ اردو یونین آف ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کی میٹ دا پریس تقریب میں آج کانگریس کے مشہور لیڈر ملو بھٹی وکرمارکا نے بتایا کہ حالیہ اسمبلی انتخابات میں اپنی کچھ چھپی ہوئی جادوگری سے ٹی آر ایس حکومت دوبارہ اقتدار میں تو آ گئی، حالانکہ عوام اس سے حد درجہ بدظن تھی اور ابھی بھی ہے، کیونکہ چار سالوں کے طویل عرصے میں اس حکومت نے ریاست کو سنہری تلنگانہ کا صرف نعرہ ہی تو دیا تھا، اس سے بڑھ کر کچھ نہ کر سکی، لیکن پھر بھی اس کا اقتدار پر آ جانا معنی خیز ہے۔ اب کانگریس پارٹی پارلیمانی انتخابات میں ٹی آر ایس حکومت کے استعمال کیے جانے والے حربوں پر نظر رکھے گی۔ انہوں نے ریاستی محکمہ انتخابات پر بھی کڑی تنقید کی کہ اس محکمے نے تو نظریں بند کر کے چلنے کی ایک تاریخ بنا دی ہے، یعنی ووٹر لسٹ سے لاکھوں لوگوں کے نام غائب کرا دیے گئے ہیں، اور انتخابات کے دوران کئی جگہوں پر بڑے پیمانے پر بدعنوانیاں دیکھی گئیں، لیکن نہ تو الیکشن کمیشن کے کانوں پر جھوریں گی اور نہ ہی پولیس نے اس کا کوئی نوٹس لیا۔ لہذا اس طرح سے یہ حکومت آ تو گئی، لیکن اب آگے عوام اگر اپنی آنکھیں کھلی نہ رکھے تو سمجھیے کہ ریاست میں پھر دوبارہ ڈکٹیٹرشپ آ جائے گی، جبکہ عوام پچھلے چار سالوں سے اس طرح کے ڈکٹیٹرشپ کو برداشت کرتے کرتے تنگ آ چکی تھی۔ انہوں نے آل انڈیا انڈسٹریل ایگزیبیشن کے آگ حادثے پر بھی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے نقصانات کی پابجائی کا فوراً مطالبہ بھی کیا۔ کانگریس کی پرینکا گاندھی کو متحرک سیاست میں لائے جانے کے کرشمے پر انہوں نے کوئی تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا اور بتایا کہ صدر کانگریس جو صحیح سمجھیں گے کریں گے، ان کی پارٹی بی جے پی تھوڑا ہی ہے کہ وزیر اعظم ہی ملک بھر میں بھاگ بھاگ کر ہر افتتاحیہ تقریب میں شرکت کرتے ہوئے پھر رہے ہیں اور ہمیشہ سستی خبروں میں رہنے کے عادی ہو گئے ہیں۔ کانگریس پارٹی ان دی ریسنٹ ہیلڈ الیکشنز آئی ہیو آلریڈی ایکسپلین دیئر آر مینی فیکٹرز ناٹ ون فیکٹر ادھارن کے سمپل گا آئی جسٹ ٹیک ون منٹ ٹو ایکسپلین دس మన రాష్ట్ర బడ్జెట్టు 175,000 కోట్ల రూపాయలు, అందులో దాదాపు 60% జీతం ఎస్టాబ్లిష్మెంట్ కోసం ఖర్చు పెడతా ఉంటాం, అంటే పెద్ద మొత్తంలో దాదాపు 65 నుంచి 70 వేల కోట్ల పైన ఉద్యోగ వ్యవస్థ కోసం మనం ఖర్చు పెడతా ఉంటాం. ఒక సంవత్సరానికి 60 నుంచి 70 వేల కోట్ల రూపాయలు ఖర్చు పెట్టేటువంటి వ్యవస్థ, ఉద్యోగ వ్యవస్థలు కానీ మిగతా వ్యవస్థలు కానీ, అధికారంలో ఉన్నటువంటి వ్యక్తుల చేతుల్లో ఉంటుంది. ఆ వ్యవస్థ యంత్రాంగం పాలన కోసం వాడాలి, ప్రజల పరిపాలన కోసం వాడాలి. అంత పెద్ద యంత్రాంగాన్ని పాలన కోసం వాడకుండా ప్రతిపక్షాలు నిర్వహణ చేయటం కోసం లేకపోతే ఎన్నికల కోసం దాన్ని వాడుకుంటే జనరల్గా ఎవరు డెమోక్రటిక్ స్పిరిట్ ఉన్నటువంటి వాళ్ళు, ప్రజాస్వామ్య స్ఫూర్తి ఉన్నటువంటి వాళ్ళు ఎవరు ఆ పని చేయరు. కానీ దురదృష్టం ఈ రాష్ట్రంలో ఈ ప్రభుత్వం ఆ పని చేసింది, దానివల్ల అది కూడా ఒక వన్ ఆఫ్ ద మెయిన్ రీజన్స్. సో ఆ యంత్రాంగాన్ని పాలన కంటే కూడా ఎన్నికల్లో గెలవటం కోసం వాడుకుంది, ఇది ప్రమాదం అంటుంది. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताजा अपडेट मिलते रहें।